बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये 5 निशानियाँ अच्छा वक्त आने से पहले ज़ाहिर होती हैं। नाज़रीन, जब इंसान का वक्त बदलता है तो अल्लाह ताला फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है, मगर अब सवाल उठता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, अगर किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, ऐसे इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियाँ देखने को मिलती हैं, यानी कि आप इस बात को कैसे पता लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि अगर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में इन 5 निशानियों में से अगर एक भी निशानी देखने को मिल जाएगी तो उससे इंसान को फ़ौरन समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नाज़रीन, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाज़िर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर नहायत ही अदब के साथ अर्ज़ करने लगा, या हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कोई इंसान पहले ये कैसे जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? यानी कि अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को कौन कौन सी निशानियाँ देखने को मिलती हैं। बस इतना सुनना था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ऐ शख्स, अल्लाह ताला वक्त बदलने से पहले, अच्छा वक्त शुरू करने से पहले 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द उसका वक्त बदलने वाला है और उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। तो ये सुनकर वो शख्स अर्ज़ करने लगा, या हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती हैं? तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, वो 5 निशानियाँ ये हैं। नंबर 1, फजर के वक्त में आँख खुलना। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब इंसान की आँखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाएं और उसके दिल में अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर इंसान को ऐसा महसूस होने लग जाए कि अल्लाह उसे किसी और राह की तरफ ले जा रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, उसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द उसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। उसे अल्लाह ताला की तरफ से कामयाबी और नई राह मिलने वाली है, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह ताला मदद फरमाता है। इसलिए अगर आपकी भी आंखें सुबह फजर के वक्त में खुलने लग जाएं और आपके दिल में भी अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, तो समझ जाएं कि आपका वक्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ होनी शुरू हो जाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अल्लाह ताला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया तो सबको अता करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह ताला उसे ही अता फरमाता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में इबादत की मोहब्बत, कुरान पाक की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र की मोहब्बत, दुरूद पाक पढ़ने का शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, यही वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी हैं कि ऐसे शख्स का वक्त बहुत ही जल्द बदलने वाला है। नंबर 3, जो आजमाइश में सब्र करने लग जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है उसको थोड़ी आजमाइश में भी डालता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान को अपना प्यारा बनाता है तो थोड़ी उसकी आजमाइश भी करता है। यानी कि अल्लाह ये देखना चाहता है ये बंदा मेरे फ़ैसले पर राज़ी रहता है या नहीं। याद रखना, जो शख्स अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी हो जाए तो फिर अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी राज़ी करता है और कल आखिरत में भी उसे राज़ी करेगा। और जो इस वक्त शैतान की बातों में आ जाए और सोचने लग जाए मेरे साथ ये क्या हो गया है, नमाज भी पढ़ता हूँ, अल्लाह की इबादत भी करता हूँ, लेकिन फिर भी मुझे ये परेशानियाँ क्यों हो रही हैं। अक्सर लोग दुख और मुसीबत में ऐसा ही सोचते हैं, मगर याद रखें कि एक अच्छे इंसान को ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए और अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी रहना चाहिए।
ایک مرتبہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، اے بلال، آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہو، پھر آپ کو اتنی بری طرح سے مار کیوں پڑی؟ تو اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم بھی جب کبھی بازار میں برتن خریدنے کے لیے جاتے ہو تو برتن خریدنے سے پہلے انہیں بجا بجا کر دیکھتے ہو، بس اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی آزمایا تھا اور میں اللہ کی آزمائش پر کھرا اترا اور اللہ نے مجھے آج یہ مقام عطا کیا ہے۔ ناظرین، یاد رکھیے، یہ وہی صحابی ہیں جب اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے سفر پر گئے تو آپ کو اپنے آگے آگے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ دیکھ کر آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہ کون ہے؟ اس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ پھر اللہ کے پیارے نبی جب معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال سے پوچھا، بلال، تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو؟ تو اس پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا۔ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے بتایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہا کرو، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو میں فوراً ہی پھر نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کرتا ہوں تو پھر اس وقت 2 رکعت نماز بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چلتے زمین پر ہیں اور پیروں کی آہٹ جنت تک سنائی دیتی ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، آزمائش بھی اللہ تعالیٰ کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ پریشانی میں بس صرف ایک ہی بات یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو ہی آزماتا ہے۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا بناتا ہے تو اس کے چہرے پر رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ دنیا میں اس انسان سے بڑا سکون والا اور وقار والا کوئی دوسرا نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا کوئی بھی غم اس انسان کو نہیں ہے۔ جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگ جاتا ہے، اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان دکھائی دینے لگ جاتی ہے اور اپنے غصے پر جو قابو کرنے لگ جاتا ہے، ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی میں اب خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے۔ اور ایسا انسان پھر جس کسی بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے پھر امید سے بھی زیادہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 5، خرچے میں کمی آ جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، 5ویں نشانی یہ ہے کہ جس انسان کے خرچے میں کمی آنے لگ جائے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جانا چاہیے کہ ایسے انسان کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی پھر حلال کمائی میں برکت ہونی شروع ہو جاتی ہے، چاہے وہ پھر لوگوں پر کتنا ہی خرچہ کیوں نہ کرے، چاہے وہ غریبوں میں کتنا ہی پیسہ بانٹے، مگر اس کی دولت میں پھر کبھی بھی کوئی کمی نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھنا کہ جس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو انسان ہر وقت صرف اللہ ہی سے امید رکھتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکوہ شکایت نہیں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتا ہے، اے جبرائیل، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ایسے بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آسمان کے تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو کہ یہ بندہ اللہ کا پیارا بن گیا ہے۔ پھر 7 آسمانوں کے سارے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے کہ اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے۔ جبرائیل اس سے محبت کرتے ہیں، تمام آسمان کی نوری مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر دنیا والوں کے دلوں میں بھی
اللہ تعالیٰ اس بندے کی محبت کو پیدا فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں اگر ایک بھی نشانی دیکھنے کو مل جائے تو اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب پر رحم فرمائے اور ہم پر سے برے وقت کو ختم کر دے اور اچھا وقت شروع کر دے۔ آمین۔